अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबीजिल उम्मीजी व अला आलिही व अस्हाबिही व बारिक व सल्लिम सल्ली अलैहि। जालिम जब जुल्म करता है वो समझता है कि हमेशा उसका राज रहेगा, लेकिन वो ये भूल जाता है कि जुल्म कभी हमेशा नहीं रह सकता। यजीद जब तख्त पर बैठा तो उसने जुल्म की हद कर दी। उसने सोचा कि वो हमेशा इस तख्त पर बैठा रहेगा। वो बेअक्ल था, ना समझ था। ये नहीं जानता था कि हुकूमतें जुल्म से नहीं बल्कि अदल से कायम रहती हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हुकूमत 12 साल तक कायम रही, जबकि यजीद की 4.5 साल तक रही। उसका ख्याल था कि वो कई साल हुकूमत करेगा, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि अल्लाह गाफिल नहीं है। और फिर जालिमों को मददगार भी मिल जाते हैं। यजीद को भी मददगार मिले। इब्ने ज़ियाद, शिमर, होली और इब्ने साद जैसे उसको मददगार मिले, जो इसे कहते थे कि सब खैर है, हर तरफ अमन ही अमन है। वो सोचता था कि उस तक कोई बंदा नहीं पहुंच सकता जो उसे नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन वो ये भूल गया था कि अल्लाह का कहर पहुंच सकता है। और फिर यही हुआ, अल्लाह का कहर पहुंच गया, अल्लाह के इंसाफ का हाथ पहुंच गया। अब उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के दरबार में जब सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कटा हुआ सर पहुंचा, उसने एक छड़ी पकड़ी और नाउज़ुबिल्लाह छड़ी पकड़कर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लबों मुबारक पर मारने लगा। कहने लगा, तुझे कहा था बात मान जा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी मौजूद थे। उन्होंने कहा, तू बुरा है, तेरा बाप बुरा है, छड़ी पीछे कर। मैंने कई बार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन लबों पर बोसा देते हुए देखा है। रावी कहते हैं 6 साल गुजर गए। वही कूफे का दरबार, वही महल, वही तश्त जिसमें इमाम हुसैन का सर लाया गया था। 6 साल के बाद मुख्तार सकफ़ी हुक्मरान बन गया। मुख्तार सकफ़ी ने कहा, मैं चुन चुन कर मारूंगा उन्हें जिन्होंने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कत्ल किया था। और फिर उसने 6000 बंदा मारा। रावी कहते हैं कि इब्ने ज़ियाद 30,000 फौज लेकर नहर फ़िरात के किनारे मैदान करबला के सामने आया। उसने जहाद किया। मुख्तार सकफ़ी ने इब्राहीम बिन मालिक को भेजा और जाओ इब्ने ज़ियाद को कत्ल करके लाओ। यकम मुहर्रम को जंग हुई, फिर बंद हो गई, फिर 5 को शुरू हुई और फिर 7 को दोबारा शुरू हुई, फिर 10 मुहर्रम का दिन आ गया। 6 साल के बाद वही ज़ोहर का वक्त आ गया। वही अब्दुल्ला इब्ने ज़ियाद जिसने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कत्ल करवाया था, वो गिरा हुआ था। उसकी गर्दन पर इब्राहीम बिन मालिक ने पैर रखा और उसकी गर्दन को काट कर तश्त में रखा और कूफा भेजा। वही तख्त जिस पे इब्ने ज़ियाद ने बैठकर इमाम हुसैन के मुबारक लबों पर छड़ी मारी थी, उसी तश्त पे रख के अब्दुल्ला इब्ने ज़ियाद का सर सामने रखा। तो कूफा के दारुल-खुलाफा के कोने से कबाबा बोला, लोगों गवाह रहना, मेरा रब बड़ा आदिल है, ये मकाफ़ात अमल है। अल्लाह जालिमों से गाफिल नहीं है, इंसान डरता नहीं है, इबरत नहीं पकड़ता। इब्ने ज़ियाद कत्ल हुआ, वही तारीख, वही ज़माना। अल्लाह ने उसे ज़िल्लत की मौत दी। 30,000 की फ़ौज लेकर निकला था, फिर भी नहीं बच सका। ये इब्ने ज़ियाद का हाल है। इब्ने साद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी का बेटा था। अगर एक सहाबी का बेटा यजीद बन सकता है तो दूसरे का इब्ने साद भी बन सकता है। और फिर कुछ उल्ट भी तो हुआ था। अबू जहल का बेटा भी सहाबी रसूल बन गया था। अल्लाह ताला फरमाते हैं, युखरिजुल हय्या मिनल मय्यिती व युखरिजुल मय्यिती व युखरिजुल हय्य। मैं जिंदों से मुर्दा और मुर्दों से जिंदा निकाल कर रहता हूँ। मुख्तार हुक्मरान बना। मुख्तार सकफ़ी ने इब्ने साद के बेटे हफ्स को बुलाया। जितने इमाम हुसैन के कातिल थे सब कूफा छोड़कर भाग गए। असल में जालिम अंदर से कमज़ोर होता है, लेकिन इब्ने साद ने कहा, मुख्तार मेरा दोस्त है, मुझे कुछ नहीं कहेगा। मुख्तार सकफ़ी ने कहा, तू नबी पाक के नवासों को नहीं बना तो तेरा यार तेरा कैसे बनेगा। हफ्स से मुख्तार ने कहा, तेरा बाप कहाँ है। उसने कहा, वो बाहर नहीं निकलते, वो बस घर के एक कोने में बैठकर अल्लाह अल्लाह करते हैं। उसने पूछा, क्या करते हैं। गोशा नशीन हो गए हैं। उसने कहा, अब तेरा बाप गोशा नशीन हुआ है। उसने कहा, कुछ गुनाह ऐसे होते हैं कि रब माफ़ नहीं फरमाएगा। जितनी मर्जी नमाजें पढ़ लो, रोज़े रख लो, लेकिन अल्लाह कभी हुसैन के कातिल को माफ़ नहीं फरमाएगा। इसलिए जो हुसैन के का बेअदब है वो असल में रसूल पाक का बेअदब है, अल्लाह उसे माफ़ नहीं करेगा। मुख्तार ने उसके बेटे को भेजा, जाओ अपने बाप को बुला के लाओ।
وہ ڈر گیا، کہنے لگا جاؤ جا کے کہو کہ میں بیمار ہوں اور میں نہیں چل سکتا۔ مختار نے کہا چلو کوئی بات نہیں، وہ نہیں آ سکتا تو ہم تو جا سکتے ہیں۔ مختار نے اپنے کچھ بندے بھیجے اور کہا کہ اسے گرفتار کرو اور مجھے زندہ نہ دکھانا اور نہ ہی مجھے اس کا وجود دکھانا، کٹا ہوا سر دیکھنا ہے مجھے اس کا۔ ابن سعد نے کہا مختار میرا یار ہے، وہ مجھے نہیں مار سکتا۔ ان فوجیوں میں سے ایک نے کہا اگر تو محمد کے نواسے کو مار سکتا ہے تو تیرا یار بھی تجھے مار سکتا ہے۔ تاریخ ابن سعد کو بتا رہی تھی کہ تو ہاتھ جوڑتا ہے، منتیں کرتا ہے، لیکن میدان کربلا کو یاد کر۔ حسین نے 6 مہینے کے لیے عسکر کی بھی لاش اٹھائی تھی، جوان بیٹے کی بھی لاش اٹھائی تھی، بھائیوں بھتیجے بھانجوں کی بھی لاشیں اٹھائی تھیں اور اس کی پاک بیویاں اس کے پیچھے تھیں۔ یہ کون ہے ڈٹا ہوا، غبار سے پھٹا ہوا، ہزاروں کوفیوں کے درمیان وہ اکیلا ہی ڈٹا ہوا، یہ بالیقین حسین ہے، نبی کا نور عین ہے۔ ابن سعد کا ایک ہی وار میں سر قلم کیا۔ امام حسین پر تو پہلے ہی 82 زخم لگے تھے، تلواروں کے، نیزوں کے۔ ابن سعد کا کٹا ہوا سر پہنچا تو بیٹا کھڑا تھا۔ اس نے کہا کہ باپ کے بغیر جینے میں کیا مزہ؟ تو مختار نے کہا تو ٹھیک ہے تمہیں بھی مار دیتے ہیں۔ اس نے اس کا بھی سر کاٹ دیا۔ دونوں سر تشت میں رکھے اور مدینہ منورہ حضرت محمد بن حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چھوٹے بھائی تھے اور حضرت علی کی دوسری زوجہ کے بیٹے تھے، ان کے پاس بھیجے۔ کہا لو ابن سعد کا سر امام حسین کا بدلہ ہے اور اس کے بیٹے کا سر علی اکبر کا بدلہ ہے۔ محمد بن حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یہ کمینوں کے سر امام حسین کا بدلہ ہو ہی نہیں سکتے، وہ حسین ابن علی تھے۔ حسین ابن علی کی شان رفت کوئی کیا جانے، حسن جانے، علی جانے، نبی جانے یا خدا جانے۔ ہولی بن یزید بھی جس نے امام حسین کا سر کاٹا تھا۔ ہولی بن یزید کوفہ چھوڑ کر بھاگ گیا، پھر کسی دور دراز علاقے سے واپس آیا۔ مختار کو پتہ چلا کہ وہ آ گیا ہے۔ اصل میں ہولی کی جو بیوی تھی وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے سے بہت محبت کرتی تھی۔ اس نے مختار کو پیغام بھیجا کہ وہ گھر واپس آ گیا ہے۔ تو مختار نے اپنے بندے بھیجے اور وہ گھر کے اندر ایک ٹوکرے کے نیچے چھپ گیا۔ بیوی سے کہا کہ ان کو کہنا کہ میں گھر نہیں ہوں۔ پھر بیوی نے فوجیوں کو منہ سے کہا کہ وہ گھر نہیں ہے، لیکن ہاتھ کے اشارے سے بتا دیا کہ وہ ٹوکرے کے نیچے ہے۔ ٹوکرے ہٹایا، وہ سارا پیسہ دینے کو تیار ہو گیا، اپنی ساری جائیداد جو کچھ اس کے پاس انعام و اکرامات تھے وہ سب اس نے کہا کہ میرے سے لے جاؤ اور مجھے چھوڑ دو۔ فوجیوں نے کہا کہ نہیں، وہ حکومت کدھر ہے جس کے لیے تم نے امام حسین کا سر کاٹا تھا؟ انہوں نے کہا نہ دنیا میں تمہیں چھوڑیں گے اور نہ اللہ قیامت کے دن تمہیں چھوڑے گا۔ گرفتار کر کے لائے۔ مختار نے کوفہ کے بازاروں میں اعلان کروایا، کہا آؤ تمہیں بتاؤں، حسین ابن علی کا خاندان گرفتار کر کے انہی کوفے کی گلیوں میں لے جایا گیا تھا نا، آؤ تمہیں دکھاؤں خدا کا انتقام اور اللہ کا انصاف۔ گلیاں بھر گئیں، بازار بھر گئے۔ مختار نے کہا کربلا کے اس دن کو یاد رکھنا جب یہ نعرے لگاتا تھا کہ میں نے حسین کا سر کاٹا ہے، آج پوچھو اس سے۔ تو وہ کہنے لگا میں تو انعام کے لیے کہتا تھا، میں نے تو نہیں کاٹا۔ تلوار کے ساتھ اس کے جسم پر ضرب لگائی۔ جب نڈال ہو گیا تو مختار نے کہا اس کو آگ لگا دو۔ جب وہ جل رہا تھا تو لوگ کہہ رہے تھے دیکھو یاد رکھنا کہ اللہ نے رسی ڈھیلی کر دی تھی، اب رب نے رسی کھینچ لی ہے، خدا سے بڑا کسی کا انصاف نہیں ہے۔ شمر ذیل جوش، قاتل امام حسین۔ 10 محرم کو جب مختار کے لوگ اس کے پیچھے بھاگے تو وہ بھاگ کر مدینہ منورہ تک گیا۔ امام زین العابدین سے بھی ملا، انہوں نے پانی بھی پلایا۔ کہنے لگتا ہے امام صاحب آپ نے مجھے نہیں پہچانا۔ امام زین العابدین کہنے لگے تم نے میرا سارا گھر اجاڑ دیا، میں تجھے کیسے بھول سکتا ہوں؟ شمر کہنے لگا تو پھر آپ نے مجھے پانی کیوں پلایا؟ تو امام زین العابدین نے جواب دیا بند کرنا تمہارا کام ہے اور دشمنوں کو پانی پلانا یہ ہمارے خاندان کا رواج ہے۔ شمر دوڑتا امام زین العابدین سے کہنے لگا کیا مجھے پناہ ملے گی؟ آپ نے فرمایا جسے اللہ پناہ نہ دے اسے بندہ بھی نہیں دے سکتا، تیرے پاس اب چارہ کوئی نہیں ہے، اس لیے کہتے ہیں ڈر کر رہنا چاہیے، عاجزی انکساری سے رہنا چاہیے۔
وہ بھاگ کر ایک گاؤں میں چلا گیا۔ وہاں کے لوگوں کو اسے خوب مارا پیٹا، ڈرایا دھمکایا اور کہا کہ اگر کسی نے میرے بارے میں کچھ بتایا تو میں اس کی گردن اڑا دوں گا۔ رات کا سناٹا چھایا۔ مختار ثقفی کا گروہ وہاں پہنچ گیا۔ مختار ثقفی نے اس کو گرفتار کر لیا اور اس کے ہاتھ اور کہا کہ اس کے ہاتھ اور پاؤں باندھ دو۔ یہ پانی بند کرتا تھا میرے امام کے بچوں پر اور نعرے لگاتا تھا، امام پانی جانوروں کو دوں گا، لیکن اگر علی اصغر علی اکبر مانگے گے تو بالکل نہیں دوں گا، آپ کے خاندان کو میں پانی نہیں دوں گا۔ 3 دن پیاسا رکھا، زباں باہر نکل آئی، العطش العطش کہنے لگا۔ پھر اپنے بندوں سے کہا، وہ جو بھوکے کتے ہیں وہ اس پر چھوڑ دو۔ جب کتے گوشت نوچنے لگے تو کوفہ کے بازار میں اعلان کرنا، جو نبی پاک کے خاندان کا گستاخ ہو، اسرائیل بھی جان نکالنے کے لیے نہیں آتے۔ کہا، آؤ آ کے دیکھو، یہ میت ہے کسی بے ادب کی، منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے، ان کے دشمن پہ لعنت خدا کی، رحم پانے کے قابل نہیں ہے۔ شمر کو زمین میں بھی جگہ نہ ملی، جگہ ملی تو کہاں، کتوں کے پیٹ میں۔ یاد رکھو خدا کسی سے غافل نہیں ہے اور ظلم کا ہمیشہ انجام برا ہی ہوتا ہے۔